कासिम अस्करी साहब से कि वो अपने दस्ते मुबारक से हमारे बिजनौर के मुमताज़ तालिब इल्म मोहम्मद ताबिश साहब को अपने हाथों से इनाम तकसीम करें। और मेरी गुजारिश है मौलाना इकबाल हैदर साहब क़िबला से कि वो मुमताज़ तालिब इल्म फ़िरोज़ साहब मंगलोर के जो मुमताज़ तालिब इल्म है फ़िरोज़ साहब, उनके खिदमत में इनाम पेश करना है। मुमताज़ आप मौलाना बशारत साहब क़िबला उसे हासिल फरमाएंगे क्योंकि ज़ाहिरन वो खुद नहीं आएंगे। अब जो खंदेड़ी के और दीगर मकामात के तुल्लाब बचे हैं, या तो उनके नाम अभी तक मुअय्यन नहीं हो सके हैं या फिर प्रोग्राम जो वहाँ पे मुनक़िद होगा उन्होंने कहा वहीं पर हमारे इनामात दिए जाए। लिहाजा आखिर में मैं दोबारा आप सबका शुक्रिया अदा करता हूँ और बहरहाल आखिर में दुआए सलामती इमाम असर जल्लल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ पढ़कर ये अगले साल तक के लिए इस प्रोग्राम को मुलतवी करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा कुल्ली वलियकल हुज्जतिल हसन सलावातुका अलैहि व अला आबाई फी हादिहि साआ व फी कुल्ली वलिया व हाफ़िज़ा व क़ाइदा व नासिरा व दलीला व ऐना हत्ता तुस्किनहु अर्ज़का तौआ व तुमत्तिअहु फ़ीहा तवीला बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। तमाम हज़रात तबर्रुकन चाय नोश फरमाने के बाद जाएँ यहाँ पर। रहमान रहीम। ये अज़ीमुशान प्रोग्राम जो जामे बाबुल इल्म में हर साल मुनक़िद किया जाता है और इसमें ईरान से भी हमारे ख़ुद्दाम इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाते हैं। इस साल किसी रास्ते की परेशानी की वजह से अभी तक नहीं आ सके हैं, इंशाअल्लाह आ जाएंगे। ये प्रोग्राम इस तरह का है कि जिससे हमें हिंदुस्तान और ईरान के दरमियान हमारा कल्चरी और सकाफ़ती जो रिश्ता है वो भी इससे मजबूत होता है और ये भी हमें पता चलता है कि हमारा मुल्क हिंदुस्तान किस आज़ादी से हमें हमारे मसलक पर, हमारे मज़हब पर रहने के लिए वसाइल फराहम करता है। आज का ये प्रोग्राम हमारे यानी शिया इस्ना अशर 8वें इमाम अलैहिस्सलाम इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम के रोज़े के ख़ुद्दाम यहाँ तशरीफ़ लाते हैं और वो यहाँ पर आने के बाद इमाम रज़ा के रोज़े के तबरुकात की ज़ियारत भी कराते हैं और इससे हमारा अक़ीदती एक लगाव भी है और अक़ीदे का एक लगाव है जिससे हमें इस्तेकाम और हमारे अक़ीदे को मजबूती मिलती है। हम समझते हैं कि इस तरह के प्रोग्राम होते रहने चाहिए और इस सिलसिले में हम मौलाना के बहुत शुक्रगुज़ार हैं। मौलाना जो इस प्रोग्राम को मुनक़िद करते हैं, तो ये असल में बात यह है कि इसको और अच्छे उन्वान से और ज़रा आला पैमाने पर अंजाम देना चाहिए, चूँकि ये हमारी नौजवान सादात 25 से 30 हज़ार शिया सादात की आबादी है। लिहाजा उसके एतबार से इसको और अहम और मजबूत तरीक़े पर अंजाम पाना चाहिए। इंशाअल्लाह हमें आइंदा साल के लिए उम्मीद है कि प्रोग्राम और अच्छा होगा और हमारे मेहमान अभी तक नहीं पहुँचे उसका हमें एहसास है, इंशाअल्लाह वो जल्दी पहुँच जाएंगे। ये जश्नवारा इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम हर साल यहाँ मदरसा बालुल इल्म नौगावा सादात में मुनाक़िद होता है। इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा की औलाद में 8वें इमाम हैं, जिनकी बड़ी हस्ती के
ہونے کی وجہ سے دنیا بھر میں ان کے تعلق سے یہ پروگرام ہوتے ہیں۔ آپ ایران میں آپ نے کارہائے نمایاں انجام دیے۔ آج جو ایران میں اسلامی دنیا کا نظارہ ہے وہ امام رضا علیہ السلام کی کاوشوں اور کوششوں کا نتیجہ ہے۔ اور یہ ایران اس وقت صرف اتنا ایران نہیں تھا بلکہ ازبیکستان، تاجکستان، سمرقند، بخارا، یہ سب اور افغانستان کے بہت سے حصے ایران میں شامل تھے۔ آج وہاں جو کچھ بھی دین اور اسلام کا نظارہ ہے وہ امام رضا علیہ السلام کی دین ہے۔ آپ کی عظیم ہستی نے دین اسلام کی تبلیغ اس انداز سے پیش کی کہ تمام مذاہب کے لوگ متاثر ہوئے اور انہوں نے اسلام کو قبول کیا، اور آپ نے کبھی تلوار اور کسی لشکر کا کوئی سہارا نہیں لیا۔ آپ کی پوری حیات طیبہ اس بات کی گواہ ہے کہ آپ نے عمل سے، کردار سے، کریکٹر سے اپنے آپ کو اس طرح سے پیش کیا کہ لوگ متاثر ہوئے۔ اسلام کا پیغام بھی یہی ہے۔ اسلام تلواروں اور بندوقوں اور دھماکوں کے زور پر نہیں پھیلا، اسلام امن اور شانتی کا پیغام لے کر آیا، اور یہ جنگ اہل بیت علیہ السلام اور پروفٹ کی فیملی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا خاندان 1400 سال سے ایسی دہشت گردیوں سے لڑ رہا ہے اور اس کا سامنا کر کے اسلام کے سچے پیغام کو پیش کر رہا ہے۔ تو آج یہ ہندوستان میں جگہ جگہ یہ پروگرام منعقد ہوا۔ مدرسہ باب العلم میں مولانا سردار حسین صاحب کی کاوشوں اور کوششوں سے یہ شاندار پروگرام منعقد ہوا، اور اس کا بنیادی مقصد یہ ہے کہ ہم انسانیت کو عام کریں، محبت کو، امن کو، شانتی کو اپنا ہم مرکزی نقطۂ نظر بنائیں اور دنیا کے سامنے پیش کریں، لوگوں کو چین اور سکون سے جینے دیں اور خود بھی چین اور سکون سے رہیں۔ دنیا کی اور انسانیت کی حفاظت کے لیے ہم کوئی بھی قربانی دے سکتے ہوں تو ہمیں دینا چاہیے۔ تمام مذاہب، تمام دھرم، تمام آستھائیں ہم سب کا احترام کرتے ہیں۔ یہی اسلام کا سچا پیغام ہے، یہی امام رضا علیہ السلام کا پیغام۔ بہت بہت شکریہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ چند ہی لہجوں میں ہمارے درمیان خادمان امام رضا تشریف لانے والے ہیں۔ اکرام یہیں پر تشریف رکھیں، اور میری گزارش ہے عالی جناب مولانا سید مسعود عباس صاحب قبلہ امام
وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى
ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العلي العظيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار. على رسول الله وآله الأطهار. اللهم صل على محمد وآل محمد. خادمان امام رضا علیہ السلام بہت جلد ہمارے درمیان تشریف لانے والے ہیں. آپ ان کے استقبال میں ایک صلوات پڑھیں محمد والے محمد پر. آئیے استقبال میں ایک مطلب اور دو شعر پڑھ کے میں مدح خوانی کے لیے مولانا رہبر صاحب اور مولانا کمیل صاحب کو زحمت سخن دوں گا کہ یہ کائنات میں تنہا اثر حسین کا ہے. یہ کائنات میں تنہا اثر حسین کا ہے. زمانہ جھکتا ہے جس پر وہ در حسین کا ہے. یہ کائنات میں تنہا اثر حسین کا ہے. زمانہ جھکتا ہے جس پر وہ در حسین کا ہے. اڑان بھرتا ہوا کہہ کے چل دیا فطروس. اڑان بھرتا ہوا کہہ کے چل دیا فطروس. دیا ہوا مجھے پاکیزہ پر حسین کا ہے. اڑان بھرتا ہوا کہہ کے چل دیا فطروس. دیا ہوا مجھے پاکیزہ پر حسین کا ہے. تو تیرے نصیب کا کیا کہنا راہب خوشخو. تیرے نصیب کا کیا کہنا راہب خوشخو. تجھے دیا ہوا ایک ایک پسر حسین کا ہے. آئیے اس سے قبل کہ میں مولانا رہبر صاحب کو زحمت سوغند دوں آخری شعر ملاحظہ فرما لیجئے گا. اڑان بھرتا ہوا کہہ کے چل دیا فطروس. دیا ہوا مجھے پاکیزہ پر حسین کا ہے. بلند نیزے پہ پڑھتا ہے جو کلام خدا. کٹا ہوا یہی نورانی سر حسین کا ہے. آئیے گزارش کرتا ہوں میں بڑے ہی ادب و احترام کے ساتھ کمیل صاحب کی خدمت میں آئے اور اپنے حسین کلام سے قلوب سامعین کو مصطفی. نعرے حیدری خوش آمدی خوش آمدی مہمان ماں خوش آمدی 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 خوش آمدی خوش آمدی مہمان ماں خوش آمدی. نعرے حیدری نعرے حیدری. محمد مہمان ماں خوش آمدی.
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम से कि काफ़ी करने के बाद ये मौका हुआ कि खादिमान इमाम रज़ा यहाँ पर तशरीफ़ लाएँ। मेरी गुजारिश है हज़रत हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन मौलाना सैयद मसरूर अब्बास साहब क़िबला इमाम जुमा से कि वो स्टेज पर तशरीफ़ ले आएँ और मेहमान गिरामी का इस्तकबाल करें। आप हज़रात से गुजारिश है कि बावाज़ बुलंद नारे सलवात पढ़ें। बहरहाल अब परचम की ज़ियारत का टाइम है, लेकिन उससे पहले मैं गुजारिश गुजारूँ अज़ मेहमानान में ख़ाम तशरीफ़ दाश्ते बशन ये तकरीमी अज़ तरफ़ इमाम जुमा व अज़ तरफ़ बरनामे इजरा कुनंदगान हज़रत अली बेअमल में आयत व एक नफ़र्रा खादिम अज़िलज इंतखाब में कुनीम अज़ दस्त हज़रत अली लिज़ा हज़रत अली तशरीफ़ दाश्ते बाशिद बाद सलावात ख़ास से विषय कार 2 दक़ीक़े हस्त चुन अगर ज़ियारत शुद उन बरनामे बेहन में खुल 2 दक़ीक़े। मेरी गुजारिश है मौलाना सैयद मसरूर अब्बास साहब क़िबला से कि वो मेहमानों की खिदमत में शील्ड जो यादगारी शील्ड रहेगी इस प्रोग्राम की वो पेश फरमाएँ। लिहाजा मेरी गुजारिश है कि वो इस शील्ड को पेश फरमाएँ। एक सलवात पढ़े मोहम्मद व आले मोहम्मद पर। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। इधर इधर हर साल प्रोग्राम में हम एक शख्स को खादिम इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम के उन्वान से इंतखाब करते हैं। इस साल जो इंतखाब किया गया है वो साजिद मिर्ज़ा साहब को इंतखाब किया गया है। लिहाजा उनसे गुजारिश है कि वो खादिम इमाम रज़ा के हाथों से इस तकदीर नामे को हासिल फरमाएँ। आप हज़रात उनके तकदीर तशक्कुर और हौसला अफजाई के लिए बावाज़े बुलंद नारे सलवात पढ़ें। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। और अब अपना आखिरी मरहला अब मेरी गुजारिश है कारी रहबर साहब से और मेहमान हमारे खादिम ये दोनों सलवात ख़ासा पढ़ेंगे और उसके बाद इंशाअल्लाह ज़ियारत परचम इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम कराई जाएगी। आप हज़रात उनके इस्तकबाल में बावाज़े बुलंद नारे सलवात पढ़ें। बेफरमाद हो जाओ। सलवात ख़ासा शुरू करें। सलवात ख़ासा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। اللهم صل على علي بن موسى الرضا المرتضى الإمام التقي النقي وحجتك على من فوق الأرض ومن تحت الثرى الصديق الشهيد صلاة كثيرة تامة زاكية متواصلة متواترة متفاضلة كأفضل ما صليت على أحد من أوليائك
زیارت کرتے رہیں اور ہٹتے رہیں تاکہ دوسروں کو بھی یہ سعادت اور موقع نصیب ہوتا رہے. زیارت کرتے رہیں اور ہٹتے رہیں تاکہ کوئی دوسرا محروم نہ رہے ہماری وجہ سے. خواتین کے لیے ابھی 15 منٹ بعد نمائش گاہ شروع ہو جائے گی اور 5 بجے تک جاری رہے گی، بلکہ 4:30 بجے تک خواتین زیارت کر سکتی ہیں. ابھی 15 منٹ بعد سے 4:30 بجے تک نمائش گاہ کی زیارت کر سکتی ہیں خواتین. لہذا جو بھی خواتین زیارت کرنا چاہتی ہیں وہ اس وقت کے درمیان میں آئیں اور اس وقت کے بعد تشریف نہ لائیں. تمام مسورات یہ اعلان سماعت فرما لیں کہ آج کے امام علی رضا علیہ السلام کے روضے کا علم جامعہ بابلین میں آیا ہے، اور جو مسورات آج کے امام علی رضا کے روضے مبارک کے علم کی زیارت کرنا چاہتی ہیں وہ جامعہ بابلین میں پہنچ جائیں. تمام مسورات یہ اعلان سماعت فرما لیں کہ جامعہ بابلین میں آج کے امام علی رضا علیہ السلام کے روضے مبارک کا علم آیا ہے، اور جو مسورات زیارت کرنا چاہیں وہ جامعہ بابلین میں پہنچ کر آٹھویں امام علی رضا علیہ السلام کے روضے کی علم مبارک کی زیارت کر سکتی ہیں، مگر ان کو آنا ہے آدھا گھنٹے کے بعد. ابھی آدھا گھنٹے کے بعد آئیں، اس لیے کہ وہاں پر بند ہے ابھی، اور آدھا گھنٹے کے بعد عورتوں کو زیارت کرائی جائے گی.